بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إرشاد باري تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله والنبي رحمة صلى الله عليه وسلم فرماته من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله اخرجه مسلم. آج کی نشست کا موضوع ہے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا معنی مفہوم ارکان اور شروط. لا الہ الا اللہ کا کیا معنی ہے, کیا صحیح مفہوم ہے, لا الہ الا اللہ کے کیا شروط ہیں, کیا ارکان ہیں, یہ ارکان اور شروط کہاں سے آئے, ان کے کیا دلائل ہیں, صحیح معنی کیا ہے لا الہ الا اللہ کا, آج کی نشست میں ہمیں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق عطا فرمائے کہ میں اس عظیم کلمہ توحید کو سمجھانے میں اللہ تعالیٰ میری آسانی فرمائے, اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ حاضرین سمے کو اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے کہ ہم کلمہ توحید کے معنی کو بہترین طریقے سے جاننے اور سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آج کی نشست میں ہمیں جاننے کی کوشش کریں گے, نمبر ایک کلمہ توحید کا معنی اور ترجمہ, نمبر دو کلمہ توحید کے ارکان, نمبر تین کلمہ توحید کی شرطیں, نمبر چار کیا کلمہ توحید کو صرف زبان سے جاننا کافی ہے, اور نمبر پانچ کلمہ توحید کے متعلق بعض غلط فہمیوں اور شبہات کا ازالہ. آئیے دیکھتے ہیں کلمہ توحید. کلمہ توحید کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. کتنے لفظ ہیں؟ چار لفظ ہیں, لا الہ الا اللہ. کلمہ توحید کا معنی جو صحیح معنی ہے وہ یہ ہے, لا معبود بحق الا اللہ, لا معبود بحق الا اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں کہ لا الہ الا اللہ اوپر لکھا ہے, اس کے نیچے لکھا ہے لا معبود بحق الا اللہ. لا کے نیچے ایک تیر ہے جو لا کی طرف جا رہا ہے, الہ کے نیچے جو تیر ہے وہ اس باکس کی طرف جا رہا ہے جس کے اندر لکھا ہے معبود بحق, اور پھر اللہ کے سامنے اللہ ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے جو اللہ تعالیٰ کا لفظ ہے سبحانہ وتعالی. تو اس کا معنی یہ ہے کہ کلمہ توحید کا ترجمہ کیا ہے, لا معبود بحق الا اللہ, یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی سچا یا برحق معبود نہیں. کلمہ توحید کا معنی ترجمہ جو ہے, اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی سچا یا برحق معبود نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کلمہ توحید میں جو معنی ہم نے جاننا ہے وہ الہ کا معنی. الہ کا کیا معنی ہے؟ اگر ہم باکس میں دیکھتے ہیں تو دو لفظ ہیں, معبود بحق, تو الہ کا معنی معبود, اور معبود کا کیا معنی ہے؟ یہ معبود کا لفظ کہاں سے آیا, اس کی کیا دلیل ہے؟ آپ دیکھیں معبود کے نیچے ایک باکس بنا ہوا ہے, اور اس میں یہ دلیل ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا تعبدوا الا اللہ انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم, سورۃ ہود آیت نمبر 26 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو, مجھے تمہاری نسبت عذاب علیم کا خوف ہے. تو اس میں دیکھیں لا الہ الا اللہ, الہ کی جگہ تعبدو, تو یہاں سے پتہ چلتا کہ الہ کا معنی جو ہے وہ معبود ہے. اور پھر برحق, یہ برحق کا لفظ کہاں سے آیا؟ کلمہ توحید کے اندر تو نہیں ہے, لا الہ الا اللہ حق کا لفظ نہیں ہے, یہ کہاں سے آیا؟ اس کی دلیل بھی ہے اور تعلیل بھی ہے. دلیل جو ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان سورۃ الحج میں آیت نمبر 62 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذلک بان اللہ هو الحق وان ما يدعون من دونه هو الباطل وان اللہ هو العلی الکبیر. یہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہی برحق ہے, اور جس چیز کو کافر اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے ہیں, جس چیز کو یہ مشرک اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے ہیں وہ باطل ہے, اور اس لیے کہ اللہ تعالیٰ العلی الکبیر ہے.
تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ برحق اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حق معبود ہے، باقی سارے باطل معبود ہیں، ایک ہی معبود برحق ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ. اور جب ہم کلمہ توحید کا اعراب کرتے ہیں عربی گرامر کے اعتبار سے، لا الہ الا اللہ، تو لا نافی الجن سے الہ جو ہے وہ اسم لا ہے، تو خبر لا کہاں پہ ہے؟ لا کی خبر جو ہے وہ محذوف ہے، اور یہ جو محذوف خبر اسے کہتے ہیں برحق. تو عربی گرامر کے اعتبار سے بھی برحق کا لفظ معروف موجود ہے، اور قرآن مجید کی اس آیت میں واضح دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ واحد برحق معبود ہے. کلمہ توحید کے ارکان دو ہیں. پہلا رکن ہے نفی، وہ نفی کا معنی ہے انکار کرنا، اور دوسرا رکن ہے اثبات، جسے ہم اقرار کہتے ہیں، اقرار کرنا. اور یاد رکھیں ارکان اس چیز کے جس کو بیان کیا جا رہا ہے اس کے بنیادی حصے ہوتے ہیں، جس کے بغیر وہ چیز قائم نہیں ہو سکتی. جیسے کہ گھر ہے، بلڈ اس کے ستون ہوتے ہیں، ستون کو رکن کہا جاتا ہے. کوئی بھی بلڈنگ بغیر ستون قائم نہیں ہو سکتی. اسی طرح سے کلمہ توحید کے بھی دو حصے ہیں، دو ارکان ہیں. پہلا حصہ ہے نفی کا، پہلے رکن نفی کا ہے، انکار کرنا. ہم نے کس چیز کا انکار کرنا ہے؟ آپ دیکھیں ایک باکس بنا ہے، اس کے اندر کیا لکھا ہے؟ ہر معبود کی عبادت کا انکار کرنا، ہر باطل جو نفی ہے، نفی کا انکار کرنا. نفی میں ہر معبود کی عبادت کا انکار کرنا ہے، چاہے وہ معبود بت ہو یا پتھر ہو یا درخت ہو یا سورج اور چاند ہو یا فرشتے انبیاء اولیاء ہو، الغرض کوئی بھی معبود ہو ہم نے اس کا انکار کرنا ہے. اور دوسرا رکن ہے اثبات، جسے ہم اقرار کہتے ہیں، اور یہ اس کا معنی ہے کہ ساری کے سارے عبادات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کرنا، چاہے یہ عبادت نماز ہو، زکوٰۃ ہو، حج ہو، دعا ہو، مدد ہو، نظر و نیاز ہو، قربانی ہو، ڈر ہو، امید ہو، توکل ہو، الغرض یہ سارے کے سارے عبادات ہیں، اور ان سب کا حق اللہ تعالیٰ کو ہے. یہ ہم نے کہاں سے لیا کہ کلمہ توحید کے دو ارکان ہیں؟ لا الہ میں نفی ہے، یہ پہلا حصہ ہے. الا اللہ دوسرا حصہ ہے، یہ اثبات ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں، میں نے یہ کہا ہے کہ ہر باطل معبود کا انکار کرنا ہے. اب کیا ثبوت ہے کہ بتوں کو، پتھروں کو اور درختوں کو معبود بنایا گیا؟ اس کے کوئی ثبوت بھی ہے؟ جی ہاں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ النجم آیت نمبر 19 اور 20 میں، افرائیتم اللات والعزى ومنات الثالثة الاخرى، بھلا تم لوگوں نے لات اور عزى کو دیکھا اور تیسری منات کو، کیا ان پر غور و فکر کیا تم لوگوں نے؟ دیکھنے سے غرض ہے غور و فکر کرنا، کیا ان پر غور و فکر کیا؟ غور و فکر کرنے کا کیا معنی ہے؟ کہ حقیقت جانو ان کی یہ ہیں کیا؟ لات جو ہے وہ سفید رنگ کا ایک پتھر تھا جو اہل طائف کا معبود تھا. عزہ مکہ اور طائف کے درمیان ایک درخت تھا جس کی عبادت کی جاتی تھی. منات مشرکین کی ایک پتھر کی دیوی تھی جس کی وہ عبادت کیا کرتے تھے. لات، عزہ اور منات کی یہ حقیقت ہے. لیکن یہ تو ہمارے سامنے پتھر ہیں، درخت ہیں اور بت ہیں، لیکن کیا عربی پاگل تھے کہ وہ اب درختوں کو خود کاٹ کر کے سامنے رکھیں اور پتھروں کو خود تراش کر بت بنائیں، پھر ان کو سجدہ کریں، ان کی عبادت کریں؟ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان، افرائیتم اللات والعزى، غور و فکر کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. ذرا غور و فکر کرو ان چیزوں پر، ان کی حقیقت کیا ہے. یہ ہے تو تمہارے سارے پتھر اور درخت اور بت. حقیقت یہ ہے کہ لات جو ہے، جیسے بخاری کی روایت میں آیا ہے، سیدنا عبداللہ بن عباس عنہما بیان فرماتے ہیں کہ لات ایک بزرگ تھا جو حاجوں کے لیے ستو بنایا کرتا تھا اور ان کو پلایا کرتا تھا، تو نیک اور صالح انسان تھا. جب وہ مر گیا تو اس کی پھر ایک بت بنا دیا، پھر اس کی ان لوگوں نے عبادت کرنا شروع کر دی. تو حقیقتاً یہ جو لات، عزہ اور منات ہے، یا جو ود، سواع، یغوث، یعوق، نصر، یہ جو نوح علیہ السلام کی قوم میں جو بت تھے، جن کی وجہ سے سب سے پہلے اس دنیا میں شرک ہوا،
یہ سارے کے سارے نیک اور صالح بزرگ تھے. جب وہ مر گئے تو لوگ ان کی محبت کی وجہ سے ان کو یاد کرتے کرتے ان کے بت بنائے گئے. پھر جب علم جاتا رہا ان کو عبادت کی گئی. سورج اور چاند کو معبود بنایا گیا, اس کی دلیل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَرُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. اور رات اور دن اور سورج اور چاند اس کی نشانیوں میں سے ہیں, تم لوگ نہ تو سورج کو سجدہ کرو اور نہ چاند کو, بلکہ اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرو جس نے ان چیزوں کو پیدا کیا ہے, اگر تم کو اس کی عبادت منظور ہے. اگر واقعی اللہ تعالیٰ کی تم عبادت کرنے والے ہو تو پھر ان چیزوں کو عبادت نہیں کی جاتی. یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں اور مخلوق کبھی خالق کا درجہ نہیں لے سکتی, اس لیے عبادت حق صرف صرف اللہ تعالیٰ کو ہے. یہ ان مخلوق کے لیے کوئی بھی عبادت, کسی بھی قسم کی عبادت صرف کرنا, چاہے سجدہ ہو کوئی بھی عبادت ہو, جائز نہیں ہے. نمبر تین, فرشتوں کو اور انبیاء کو معبود بنایا گیا, اس کی کیا دلیل ہے؟ کیا واقعی اس دنیا میں بعض ایسے لوگ بھی تھے جو فرشتوں کو عبادت کرتے تھے, جو فرشتوں کو پکارتے تھے, جو انبیاء کو پکارتے تھے؟ جی ہاں, اس کی دلیل سورۃ آل عمران آیت نمبر 80 میں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا أَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. اور اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا حکم نہیں دیتا کہ تم فرشتوں کو اور انبیاؤں کو اور پیغمبروں کو اور فرشتوں کو اور انبیاؤں کو ارباب بناؤ اپنے رب کے ساتھ. کیا اللہ تعالیٰ تمہیں کفر کا حکم دیتا ہے اس کے بعد کہ تم مسلمان بن گئے ہو؟ سبحان اللہ. تو اللہ تعالیٰ نے حکم نہیں دیا. فرشتوں کی عبادت کی گئی ہے, انبیاء کو بھی رب بنایا گیا ہے, ان کی عبادت بھی کی گئی ہے. یہ اللہ تعالیٰ حکم نہ تھا, محض شیطان رجیم کا راستہ تھا, شیطان کا حکم تھا, جو بعض لوگوں نے اس پر عمل کرتے ہوئے فرشتوں اور بعض انبیاء علیہ السلام کو معبود بنایا. چوتھے نمبر پہ, کیا اولیاء کو معبود بھی بنایا گیا؟ کیا ایسا وقت آیا تھا دنیا میں کہ بعض لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگوں کو, اللہ تعالیٰ کے اولیاء کو محبوب بنایا, کہ ان کی کس نے عبادت کی ہے؟ جی ہاں, سورت الاسراء آیت 57 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ ان عذاب ربک کان محذورا. یہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ کی سوا پکارتے ہیں وہ خود اپنے پروردگار کے ہاں ذریعہ تقرب تلاش کرتے رہتے ہیں کہ ان کو ان میں اللہ تعالیٰ کے زیادہ مقرب ہونا ہے, اور اس کی رحمت کے امیدوار رہتے ہیں, اور اس کے عذاب سے خوف رکھتے ہیں. بے شک تمہارے پروردگار کا عذاب ڈرنے کی چیز ہے. اور یہ آیت اسے نازل ہوئی کہ ایک گروہ تھا جو جنوں کو عبادت کرتا تھا. جو جن تھے انہوں نے اسلام قبول کر لیا, توبہ تائب ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے نیک, اللہ تعالیٰ کے ولی بن گئے, سبحان اللہ. لیکن یہ جو ان کو پکارتے تھے, یہ ان کو ان جنوں کی ہدایت کے بعد بھی, ان کی اصلاح کے بعد بھی پکارتے رہے, ان کو معبود بناتے رہے, سبحان اللہ. تو اللہ تعالیٰ اس آیت کو نازل فرمائے ان کی خبر دینے کے لیے کہ عجیب سے ایسے لوگ بھی اس دنیا میں موجود ہیں جو اللہ تعالیٰ کے نیک متقی پرہیزگار لوگ ہیں, جو اللہ تعالیٰ کے اولیاء ہیں, جو مومن ہیں اور متقی ہیں, جو اللہ تعالیٰ کے قریب ہیں. بعض لوگ ان کو معبود بنا لیا اور وہ ان سے بری ہیں جنہوں کو معبود بنایا ہے. جو ان کو معبود بنا رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک حاصل کرنا چاہتے ہیں, حقیقتاً وہ اللہ تعالیٰ سے بالکل دوری کا راستہ اختیار کر چکے ہیں, اور نزدیکی کا راستہ توحید کا ہے, شرک کا راستہ کبھی ہو نہیں سکتا. یاد رکھیں, ہر باطل معبود کی عبادت کا انکار کرنا ہم پر فرض ہے. اور یہ سارے کے سارے باطل معبود ہیں, چاہے درخت ہوں, پتھر ہوں, یا بت ہوں, چاند سورج ہو, یا فرشتے انبیاء اور اولیاء ہوں, یہ سارے کے سارے معبود کبھی نہیں ہو سکتے. اگر کسی نے ان کی عبادت کی ہے تو وہ ان کی عبادت سے بری ہیں. پھر دوسرا جو رکن تھا کہ سارے کے سارے عبادات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے بجا لانا. میں نے کہا کہ نماز عبادت ہے,
زکات عبادت ہے، حج عبادت ہے، دعائے، ان کی دلیل کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نماز اور زکات عبادت ہے، اس کی دلیل سورۃ بینہ آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. اور ان کو حکم تو یہی ہوا تھا کہ اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور یکسو ہو کر اور نماز پڑھیں اور زکوٰۃ دیں، اور یہی سچا دین ہے. سچا دین میں اخلاص، نماز اور زکوٰۃ، کیونکہ عبادات ہیں، ان سب کا حق اللہ تعالیٰ کا ہے، صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ہم نے نماز اور زکوٰۃ اور دیگر عبادات کرنی ہے. نمبر 2، حج عبادت ہے، اس کی دلیل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین. اور لوگوں پر اللہ تعالیٰ کا حق یعنی فرض ہے کہ جو اس کے گھر تک جانے کا مقدور رکھتے ہوں وہ اس کا حج کرے، اور جو اس حکم کی تعمیل نہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ بھی اہل عالم سے بے نیاز ہے. اللہ تعالیٰ کو سب سے غنی ہے، بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ کو کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے. ہم عبادت کریں یا نہ کریں اللہ تعالیٰ کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن ہمیں فرق ضرور پڑتا ہے کیونکہ ہم نے حساب دینے اپنے رب کا. یہ تو ہم نے جان لیا کہ نماز، زکوٰۃ، حج، روزہ، یہ سب عبادات ہیں. کیا دعا بھی عبادت ہے؟ جی ہاں، دعا بھی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. سورۃ غافر آیت نمبر 60 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور تمہارے پروردگار نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا. جو لوگ میری عبادت سے ازراہ تکبر کتراتے ہیں، دور ہوتے ہیں، ان قریب جہنم میں ذلیل ہو کر داخل ہوں گے. سبحان اللہ، بات دعا کی ہو رہی ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ جو لوگ میری عبادت نہیں کرتے، ہونا تو یہ چاہتے جو مجھے نہیں پکارتے، مجھ سے دعا نہیں کرتے، لیکن اسی سے ثابت ہوا کہ دعا عبادت ہے اور عبادت صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے. مدد طلب کرنا بھی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الفاتحہ میں ایاک نعبد و ایاک نستعین، سورۃ الفاتحہ آیت نمبر 4 میں کہ اللہ تعالیٰ ہم صرف تیرے ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے مدد طلب کرتے ہیں. تو مدد طلب کرنا عبادت ہے، اللہ تعالیٰ کا حق ہے ہر اس کام پر جس پر صرف اللہ تعالیٰ قادر ہے. ہاں، ان کاموں میں جو مخلوق قادر ہے، حاضر ہے، اور ہر دیکھیں دو قسم کے امور ہوتے ہیں. بعض ایسے امور ہوتے ہیں جس میں صرف اللہ تعالیٰ قادر ہے، رزق دینا، اولاد دینا، شفا دینا، یہ اللہ تعالیٰ کے حکم، اللہ تعالیٰ پر قادر ہے، کوئی مخلوق اس پر قادر نہیں ہے. تو آپ کسی مخلوق سے مدد نہیں طلب کر سکتے کہ آپ کو رزق دے یا آپ کو شفا دے. آپ مدد طلب کر سکتے کسی مخلوق سے ان امور میں جن پر وہ قادر ہو، بشرط یہ کہ وہ زندہ ہو، قادر ہو اور حاضر ہو. ان تین شرطوں کے ساتھ ان امور میں جو مخلوق قادر ہے آپ اسے مدد طلب کر سکتے ہیں. پانچویں نمبر پر پناہ طلب کرنا عبادت. پناہ، الاستعاذة، ہم کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ تعالیٰ سے ہم پناہ طلب کرتے ہیں کہ ہم شیطان مردود کے شر سے محفوظ کرے. اسی طریقے سے سورۃ الفلق میں ہم پڑھتے ہیں قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. ہم اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ پناہ میں آنا چاہتے ہیں، پناہ طلب کرتے ہیں، اور پناہ عبادت ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے. اور معبود سے اور مخلوق سے پناہ حاصل کی جا سکتی ہے ان تین شرطوں کے ساتھ کہ زندہ ہو، حاضر و قادر ہو، اور ان امور جن پر وہ قادر ہو. چھٹے نمبر پہ قربانی بھی عبادت ہے، اس کی دلیل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فصلی لربک وانحر، سورۃ الکوثر آیت نمبر 2 میں، اور اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھا کرو اور قربانی کیا کرو. تو اللہ تعالیٰ نے نماز کو قربانی سے جوڑ دیا ہے. نماز عبادت ہے تو قربانی بھی عبادت ہے. اگر نماز صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہم نے پڑھنی ہے، پھر قربانی بھی صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کرنی ہے، نہ کسی پیر کے لیے، نہ کسی درگاہ پہ جانا ہے، نہ کسی ولی اور نہ کسی نبی کے نام پر ہمیں قربانی کرنی ہے. قربانی کرنی ہے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کرنی ہے. ساتویں نمبر پر نظر و نیاز عبادت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شره مستطیرا، یہ لوگ نظر پوری کرتے ہیں اور اس دن سے جس کی سختی پھیر رہی ہوگی خوف رکھتے ہیں. تو یہاں پہ یہ ثابت ہو کہ نظر و نیاز بھی عبادت اللہ تعالیٰ کا حق ہے، ڈر بھی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مؤمنین، یہ خوف دلانے والا تو شیطان ہے جو اپنے دوستوں سے ڈراتا ہے، تو اگر تم مومن ہو تو ان سے مت ڈرنا اور مجھ ہی سے ڈرتے رہنا. سورۃ آل عمران آیت نمبر 175. امید عبادت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربی احدا، جو شخص اپنے پروردگار سے ملنے کی امید رکھے چاہے اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. سورۃ الکہف آیت نمبر 110. توکل بھی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، سورۃ المائدہ آیت نمبر 23 میں، اور اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ رکھو بشرط یہ کہ صاحب ایمان ہو، اگر تم واقعی سچے مومن ہو. یاد رکھیں ہر عبادت صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کرنا ہم پر فرض ہے، اور یہ دوسرا رکن ہے کلمہ توحید کا. الا اللہ، اس وقت تک آپ اس کا اقرار نہیں کر سکتے، اسے ثابت نہیں کر سکتے، اس پر عمل نہیں کر سکتے جب تک آپ یقین کے ساتھ نہ جان لیں کہ جتنے بھی عبادات ہیں ان سب کے عبادات کا حقدار صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے. آئیے دیکھتے ہیں کلمہ توحید کے ارکان تو ہم نے جان لیے، کلمہ توحید کی شرطیں کون سی ہیں؟ کلمہ توحید کی 8 شرطیں ہیں. نمبر 1 علم، لا الہ الا اللہ کے کلمہ توحید کے معنی مفہوم کا علم ہونا جس کی ضد جہالت ہے. نمبر 2 یقین، کہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے معنی مفہوم پر یقین ہونا جس کی ضد شک ہے. جو معنی ہم نے جان لیا ہے کلمہ توحید کا، کیا معنی جانا ہے ہم نے؟ لا الہ الا اللہ کا معنی ہے لا معبود بحق الا اللہ، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود بر حق نہیں، یہ ہم نے جان لیا. اب اس پہ یقین بھی کرنا ہے ہم نے، کوئی شک نہیں ہونا چاہیے ہمیں، یہ معنی بھی ہے کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، یہ اس معنی میں کوئی اور معنی بھی اس کے ساتھ ہو سکتا ہے، نہیں، ایک ہی معنی ہے اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی برحق معبود نہیں، لا معبود بحق الا اللہ، اللہ تعالیٰ سے کوئی سچا معبود نہیں. تیسرے نمبر پہ اخلاص، لا الہ الا اللہ کا اقرار اخلاص کے ساتھ کرنا جس سے ضد شرک ہے. نمبر 4 محبت، لا الہ الا اللہ کا اقرار سچائی کے ساتھ کرنا، لا الہ الا اللہ کا اقرار محبت کے ساتھ کرنا جس کی ضد بغض ہے. پانچویں نمبر پر سچائی، لا الہ الا اللہ کا اقرار سچائی کے ساتھ کرنا جس کی ضد جھوٹ ہے. چھٹے نمبر پر قبول، لا الہ الا اللہ کا لا الہ الا اللہ اس کے تقاضوں کو قبول کرنا زبان سے جس کی ضد رد ہے. نمبر 6 نمبر 7 انقیاد، لا الہ الا اللہ اس کے تقاضوں کے ساتھ عمل اتباع کرنا جس کی ضد چھوڑنا ہے ترک کرنا ہے. نمبر 8 شرط ہے طاغوت کا انکار کرنا، لا الہ الا اللہ کے اقرار کے ساتھ ساتھ باطل معبودوں کا مکمل انکار کرنا. آئیے دیکھتے ہیں شرطیں تو ہم نے یہ 8 جانی، کی کوئی دلیل بھی ہے یا صرف محض علماء کے اقوال ہیں، لوگوں کے ایجاد کردہ شرطیں ہیں یہ؟ آئیے دیکھتے ہیں. پہلی شرط کلمہ توحید کی ہے علم، اور علم یعنی لا الہ الا اللہ کے معنی اور مفہوم کا علم ہونا جس کی ضد جہالت ہے. اگر آپ یہ مفہوم نہیں جانتے کہ کلمہ توحید کا معنی ہے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی برحق کوئی سچا معبود نہیں، تو پھر آپ جاہل ہیں. اگر آپ نے جان لیا، اب آپ اس معنی کو جان لیا، اب آپ اس معنی کا علم رکھتے ہیں. اگر کل تک نہیں جانتے تو آج جان لیں کلمہ توحید کا معنی ہے، لا الہ الا اللہ کا معنی ہے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی سچا، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی برحق معبود نہیں. تفصیل میں بیان کر چکا ہوں، اور اس کی دلیل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فعلم انہ لا الہ الا اللہ، اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس تو جان لے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. سورۃ محمد آیت نمبر 19. دوسری شرط یقین تھی. جو علم میں نے جان لیا ہے کلمہ توحید کے صحیح مفہوم کو جان لیا ہے، اس پر مجھے یقین ہونا چاہیے، ساری دنیا ایک طرف ہو جائے اور میرے دل سے اس یقین کو نکالنا چاہیں اور مجھے کوئی اور سبق سکھانا چاہے کلمہ توحید کے اس مفہوم سے، تو میں سب کا رد کر دوں، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ کلمہ توحید کا یہ معنی ہے. اور یقین کی دلیل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
سچے مومنوں کو نشان اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں سورۃ الحجرات آیت نمبر 15 میں، مومن تو وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ اس کے رسول پر ایمان لائے پھر شک میں نہ پڑے، یاد رکھیں ایمان کے بعد شک میں نہ پڑے، ثم لم یرتابوا، تو یہ دلیل ہے کہ ایمان یقین کے بنیاد پہ ہوتا ہے اور یقین کے بغیر شک باقی رہ جاتا ہے، اور دین کی بنیاد پر کلمہ توحید پہ شک کرنا کفر ہے، یاد رکھیں، اس لیے یہ شرط ہے کہ کلمہ توحید کے صحیح مفہوم یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی معبود برحق نہیں، اور اس علم پر ہمیں یقین رکھنا ہے. کیا ہر یقین، یاد رکھیں علم بغیر یقین کے بے فائدہ ہے. آپ کو علم تھا لیکن یقین، اب جو علم ہے آپ کا اس پر آپ کو یقین نہیں ہے، اس کو کوئی فائدہ ہے؟ تو یقین شرط ہے، اس کی دلیل بھی ہے، اس کی تعلیل بھی ہے، وجہ بھی ہے. یقین تو ہے، کیا اخلاص بھی ہے؟ تو اس لیے تیسری شرط جو ہے وہ اخلاص ہے، کہ لا الہ الا اللہ کا اقرار جب ہم کرتے ہیں اخلاص کے ساتھ، تو پھر ہم اپنے دل و زبان سے، دل کی یقین کے ساتھ زبان سے اقرار بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کبھی شرک نہیں کریں گے، تیرے ساتھ کسی کو شرک نہیں ٹھہرائیں گے. اور اخلاص کی دلیل میں پہلے بیان کر چکا ہوں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، ان کو نہیں حکم دیا گیا لیکن اللہ تعالیٰ کے ایک اللہ کی عبادت کریں اخلاص کے ساتھ، کیونکہ دین کا نام ہی اخلاص ہے. اخلاص تو ہے، لیکن کیا اس کلمے سے محبت بھی ہے؟ یاد رکھیں یہ ترتیب ضروری ہے، علم ہے، یقین ہے، اخلاص ہے، پھر محبت بھی ہے، اور کلمہ توحید سے محبت بھی ہے، اس کے اس مفہوم سے محبت بھی ہے، اور جو اس مفہوم کو جاننے والے موحدین ان سے محبت بھی ہے. اور محبت کی دلیل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، سورۃ البقرہ نمبر 165 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور بعض لوگ ایسے ہیں جو غیر اللہ کو شریک بناتے ہیں اور ان سے اللہ تعالیٰ کیسی محبت کرتے ہیں، جیسے اللہ کی محبت کرتے ہیں ویسے ان سے بھی محبت کرتے ہیں، لیکن جو ایمان والے ہیں، جو موحدین ہیں، سچے مومن ہیں، وہ تو اللہ تعالیٰ ہی کی سب سے زیادہ دوست ہیں اور سب سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں. سبحان اللہ، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں، جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لے کے آئے ہیں، جو سچے مومن ہیں، وہ اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں. اور یہاں پر دوست کا لفظ ترجمہ دیا گیا ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہی کی سب سے زیادہ دوست دار ہیں، صحیح ترجمہ محبت ہے، محبت کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے اور وہ بھی اپنے رب سے محبت کرتے ہیں. پانچویں شرط ہے، محبت تو ہے لیکن کیا سچائی بھی ہے؟ ہر محبت سچی ہوتی ہے کیا؟ محبت جھوٹی بھی تو ہو سکتی ہے. تو سچائی پانچویں شرط ہے کلمہ توحید کی، لا الہ الا اللہ کا اقرار سچائی کے ساتھ کرنا جس کی ضد جھوٹ ہے. اس کی دلیل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین، سورۃ البقرہ آیت نمبر 8 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بعض ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ پر اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں حالانکہ وہ مومن ہی نہیں. سبحان اللہ، کیونکہ وہ زبان سے تو کہتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، سچے دل سے نہ انہوں نے ایمان قبول کیا ہے، نہ انہوں نے اللہ تعالیٰ پر ایمان اور نہ آخرت پر ان کا ایمان ہے. چھٹے نمبر پر جو چھٹی شرط ہے کلمہ توحید کی، قبول، زبان سے قبول کرنا، اقرار کرنا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون، سورۃ الصفات آیت نمبر 35 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کا یہ حال تھا کہ بعض ایسے لوگ آئے ہیں دنیا میں، ابھی بھی موجود ہیں، ان کا یہ حال تھا کہ جب ان سے کہا جاتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں تو وہ غرور کرتے تھے، زبان سے اقرار نہیں کرتے تھے، نہیں مانتے تھے، رد کر دیتے تھے، ایک مرتبہ بھی اپنے زبان سے کہنے کے لیے تیار نہیں تھے کہ لا الہ الا اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، کوئی برحق معبود نہیں. تو زبان سے قبول کرنا بھی شرط ہے کلمہ توحید کی. ساتویں نمبر پہ الانقیاد، جب زبان سے قبول کیا لیکن اس پر عمل نہیں کیا تو پھر اس زبان کے قبول کرنے سے فائدہ کیا ہے؟ تو اس لیے ساتویں شرط ہے کہ لا الہ الا اللہ، اس کے تقاضوں کے ساتھ عمل اتباع کرنا جس کی ضد چھوڑنا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
ومن يسلم وجهه الى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى والى الله عاقبة الامور. اور جو شخص خود اللہ تعالی کو اور جو شخص خود کو اللہ تعالی کا فرما بردار کر دے اور نیکوکار بھی اور متقی پرہیزگار بھی ہو, محسن بھی ہو, نیکوکار بھی ہو, تو اس نے مضبوط دستاویز ہاتھ میں لے لی, عروۃ الوثقی, مضبوط کڑے کو تھام لیا, اور سب کاموں کو کا انجام اللہ تعالیٰ ہی کی طرف ہے, سب کاموں کا انجام سب کا ہر چیز کا رجوع اللہ تعالیٰ کی طرف ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کرنا, یسلم وجہہ الی اللہ وہو محسن, اسے کہتے ہیں الانقیاد, کہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کرنا اور عمل کرنا کلمہ توحید کے تقاضوں پر. عمل تو کر لیا لیکن کیا ہر باطل معبود سے برات کا اظہار کیا؟ آٹھویں شرط ہے طاغوت کا انکار کرنا, لا الہ الا اللہ کے اقرار کے ساتھ ساتھ باطل معبودوں کا انکار کرنا بھی لازم ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم. سورۃ البقرہ آیت نمبر 256 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو جو شخص بتوں سے اعتقاد نہ رکھے, طاغوت ہر اس چیز کا نام ہے جس کی عبادت کی گئی اور وہ اس پر راضی ہو, اسے طاغوت کہتے ہیں. جو راضی ہو سکتے ہیں, اب پتھر تو راضی نہیں ہوتا نا, نہ سورج نہ چاند, تو جس نے ان کو معبود بنائے وہ خود بھی طاغوت ہے, لیکن انبیاء کو, فرشتوں کو, اللہ کے اولیاء کو معبود بنایا گیا, وہ ان سے راضی نہیں ہیں, وہ طاغوت نہیں ہے. لیکن جو شخص اپنی عبادت کرواتا ہے اور اس پر راضی بھی ہوتا ہے وہ طاغوت ہے. اور آج آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ بعض لوگوں کو شیخ الاسلام کا درجہ دیا گیا ہے اور ان لوگوں کو سجدے کرواتے ہیں, میرے بھائی یہ وہ طاغوت ہے جن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی. مضبوط کڑے کو آپ تھام نہیں سکتے, کلمہ توحید پر آپ عمل نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ ہر باطل معبود سے برات کا اظہار نہ کریں اور اس کا انکار نہ کریں. یاد رکھیں ان شرطوں سے معلوم ہوا کہ کلمہ توحید صرف زبان سے اقرار کرنے کا نام نہیں ہے, بلکہ زبانی اقرار کے ساتھ ساتھ دل علم, یقین, اخلاص, محبت, سچائی, قبول, انقیاد اور ہر باطل معبود کا انکار کرنا اور عملی اتباع بھی ضروری ہے. یاد رکھیں آئیے دیکھتے ہیں بعض ایسے لوگ دنیا میں آئے ہیں جنہوں نے کلمہ توحید کی شرطوں پر عمل نہیں کیا, وہ لوگ جنہوں نے لا الہ الا اللہ کو صرف نمبر ایک دل سے جانا لیکن زبان سے اور عمل سے انکار کیا, رد کیا. دل سے جان لیا, مفہوم کو بھی جان لیا, لیکن زبان سے اور عمل سے انکار کیا. کیا دل سے جاننا کافی ہے کلمہ توحید کو؟ یہ جاننا کہ لا الہ الا اللہ کا معنی اللہ تعالیٰ سے کسی کوئی معبود بالحق نہیں, دل سے جانتا ہوں میں, بس, کیا یہ کافی ہے؟ نہیں, کافی نہیں ہے. اس کی مثال ابو طالب. ابو طالب کون ہے؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں, اپنے دل سے جان چکے تھے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا دین سچ ہے, دل سے جان چکے تھے کہ لا الہ الا اللہ کا معنی اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, لیکن کیا زبان سے اقرار کیا؟ کیا عمل سے انقیاد کیا؟ نہ قبول تھا زبان سے, نہ عمل سے انقیاد تھا, نہ محبت تھی, نہ اخلاص تھا, نہ سچائی تھی, یہ ساری شرطیں رہ گئیں, اور نہ ہی باطل معبودوں کا انکار کیا. تو دل کے اس جاننے کا کوئی فائدہ نہ ہوا, وہ علم صرف علم ہی رہا, اس کا کوئی فائدہ نہ ہو کیونکہ دل میں وہ موجود تھا. ابو طالب کہتا ہے, معروف شعر ہے جو سیرت ابن ہشام میں شرح عقیدہ طحاوی و دیگر علماء نے اس کا ذکر کیا ہے کہ میں نے جان لیا کہ محمد کا دین سچا دین ہے, بلکہ سب سے بہترین دین ہے. دنیا میں جتنے بھی ادیان موجود ہیں سب سے بہترین دین محمد کا دین ہے, لیکن مجھے یہ ڈر ہے, یہ خدشہ ہے کہ اگر میں مان لوں تو پھر میری مذمت کی جائے گی اور مجھے لوگ برا بھلا کہیں گے. تو میں آخر لفظ کیا تھا ابو طالب کا, جب اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چاچا کے قریب
آخری وقت، آخری زندگی کے آخری لمحات تھے، اس دنیا کے جانے کا وقت آیا. ابو جہل ایک طرف بیٹھا ہے اور اس کا دوسرا ساتھی مشرک بدکار، اور دوسری طرف اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں. وہ کہتے ہیں اے میرے چاچا، ایک مرتبہ کہہ دے لا الہ الا اللہ، کہہ دے زبان سے کہہ دے، میرے پاس کوئی حجت تو ہو اللہ تعالیٰ کے ہاں، میں آپ کی سفارش شفاعت تو کر سکوں اللہ تعالیٰ کے ہاں، زبان سے ایک مرتبہ تو کہہ دے. دل سے جان چکا تھا لیکن زبان سے کیا کہا. ابو جہل بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ اپنے باپ دادا کی دین کو چھوڑ دے گے ابو طالب، کیا چھوڑ دو گے اپنے ملت عبد المطلب کو چھوڑ دو گے؟ تو آخری الفاظ تھے ابو طالب کے، علی ملت عبد المطلب، عبد المطلب کی ملت پر میں مرتا ہوں. ایک مرتبہ زبان سے لا الہ الا اللہ نہیں کہا. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت میں جیسے کہ آیا ہے، اهون اهل النار عذابا ابو طالب وهو منتعل بنعلين يغلي منهما دماغه. جہنم میں سب سے کم عذاب ابو طالب کو دیا جائے گا، دو جہنم میں دو آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے جن سے ان کا دماغ ابل جائے گا. ایک روایت میں دو انگارے رکھے جائیں گے، صرف جہنم کے دو انگارے یا جہنم کی جوتی پہنائی جائے گی بس آگ کی، دماغ ان کا ابل جائے گا اس عذاب سے. تو ابو طالب ایمان پر نہیں مرا، کفر پر مرا ہے. بعض لوگوں کو بڑی غلط فہمی ہوئی ہے، واضح حدیث سے مسلم کی روایت ہے. تو کیا اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ جھوٹے ہیں؟ ہم ان بولیوں کی باتوں کو سن لیں مان لیں اور اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو جھٹلا دیں؟ عجب سی بات ہے واللہ. ابو طالب نے دل سے مان لیا تھا لیکن ان شرطوں کو پورا نہیں کہ لا الہ الا اللہ کی شرطیں باقی رہی، اس لیے ابو طالب کفر پر مرا ہے. آئیے دیکھتے ہیں، دوسری طرف زبان اور عمل سے تو اقرار کیا لیکن دل سے انکار کیا. بعض ایسے لوگ بھی دنیا میں آئے ہیں، شاید آج بھی موجود ہوں، جو زبان سے اور عمل سے تو اقرار کر لیتے ہیں لیکن دل سے انکار کر لیتے ہیں. اس کی مثال عبداللہ بن ابی بن سلول، یہ کون ہے؟ منافقین کا سردار ہے. زبان سے کلمہ پڑھا، عمل سے نماز بھی پڑھتا تھا، روزہ بھی رکھتا تھا، حج بھی کرتا تھا، زکوٰۃ بھی دیتا تھا. تو زبان سے اقرار بھی ہے اور جسم سے عمل بھی ہے لیکن دل سے یقین نہیں ہے. دل سے اس شخص نے جھوٹا کلمہ پڑھا اور منافقوں کا سردار ٹھہرا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. بے شک منافقین جو ہے وہ جہنم کے سب سے نیچے کے درجے میں ہوں گے. منافقین درک الاسفل من النار، جہنم کے تہ میں سب سے نیچے درجے میں ہوں گے. اور اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو کسی کی مددگار نہ پاؤ گے، آپ ان میں سے کسی مددگار نہ پاؤ گے. سبحان اللہ، کوئی ان کو مدد کرنے والا نہیں ہوگا. سورۃ النساء آیت نمبر 145. کلمہ توحید ہم نے جان لیا، معنی ہے لا الہ الا اللہ، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی برحق معبود نہیں. کلمہ توحید کے ارکان کتنی ہیں؟ کلمہ توحید کے بارے میں ہم نے یہ جانا کہ دو ارکان ہیں اور آٹھ شرطیں ہیں. کلمہ توحید کے ارکان کون سے دو ہیں؟ نمبر ایک نفی، نفی ہے لا الہ میں، یہ پہلا حصہ ہے، یعنی ہر باطل معبود کے بعد کا انکار کرنا. اور دوسرا رکن ہے اثبات، اور یہ ہمیں ملتا ہے الا اللہ کے حصے میں. لا الہ الا اللہ کے دو حصے میں کریں، دو لفظ پہلے حصے میں، دو لفظ بعد کے حصے میں. پہلے حصے میں جو دو لفظ ہے لا الہ، ہر بات معبود کا انکار کر نفی کرنا، اور دوسرا حصہ ہے اثبات یعنی اقرار کرنا الا اللہ، سارے کے سارے عبادات صرف و صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کرنا. اور کلمہ توحید کی شرطیں آٹھ ہیں، علم، یقین، اخلاص، محبت، سچائی، قبول، انقیاد اور طاغوت کا انکار کرنا. یہ ہم نے جان لیا، یہ پہلا حصہ ختم ہوا. دوسرے حصے میں کلمہ توحید کے متعلق بعض غلط فہمی اور شبہات کا ازالہ. بہت سی غلط فہمیاں ہیں کلمہ توحید کے تعلق سے جن کا ازالہ ہم کرتے ہیں تھوڑے سے وقت میں. اہل قبلہ کے نزدیک، کلمہ گو مسلمان، کلمہ پڑھنے والے مسلمان کے نزدیک الہ کے معنی میں اختلاف ہوا اور پانچ حصوں میں تقسیم ہو گئے اہل قبلہ. نمبر ایک، ایک گروہ نے کہا کہ الہ کا معنی ہے لا الہ الا اللہ میں،
الہ کا معنی ہے خالق، رازق اور تدبیر کرنے والا. یہ لوگ جہمی، معتزلی، اشعری، ماتوریدی کے نام سے معروف ہیں. یہ گروہ موجود ہیں، آج بھی موجود ہیں. جہمی، معتزلی، اشعری، ماتوریدی کے نزدیک الہ کا معنی کلمہ توحید میں لا الہ الا اللہ کا معنی، ان کے نزدیک اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی خالق، کوئی رازق، کوئی تدبیر کرنے والا نہیں. تو کیونکہ الہ کا معنی جو ہے خالق، رازق، تدبیر کرنے والا ہے، اور یہ معنی غلط ہے. نمبر دو، کلمہ توحید کا معنی ہے الہ کا معنی، کلمہ توحید معنی ہے حاکم، یعنی فیصلہ کرنے والا. اور یہ معنی جو ہے یہ خوارج کا معنی تھا. خوارج نے کہا، خوارج وہ گروہ ہے جو سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے خلاف نکلے اور صحابہ کرام پر کفر کا فتویٰ لگایا، ان کے خلاف جنگیں کی. اور عبد الرحمن بن ملجم ان میں سے، ان کے سرداروں میں سے تھا، معروف شخص جس نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو شہید کیا. یہ وہ مردود اور ملعون بندہ خوارج میں سے تھا. ان لوگوں کا نعرہ کیا تھا، کیوں نکلے تھے صحابہ کرام کے خلاف؟ ان الحکم الا للہ، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی فیصلہ کرنے والا نہیں. فیصلہ اور حاکمیت اللہ تعالیٰ کا حق ہے. کیا سیدنا علی رضی اللہ عنہ نہیں جانتے تھے؟ صحابہ کرام نہیں جانتے تھے؟ یہ لوگ بعد میں آنے والے، ان لوگوں نے زیادہ سمجھا ہے، سبحان اللہ. تو یہ معنی بھی غلط ہے. تیسرا اور چوتھا معنی جو ہے الہ کا معبود اور موجود. بعض لوگوں نے کہا الہ کا معنی معبود ہے، اور بعض لوگوں نے کہا موجود ہے. اور یہ دونوں معنی جہنمی اور صوفی جو ہیں آج کے دور میں یہ معنی لیتے ہیں کہ الہ کا معنی جو ہے کلمہ توحید میں لا الہ الا اللہ میں الہ کا معنی معبود ہے یا موجود ہے. اور ان کی مختلف کتابوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ کلمہ توحید جو ہے اس کا معنی تین قسم میں وہ اس کو بیان کرتے ہیں، کہ مبتدی کے لیے لا الہ میں الہ کا معنی معبود ہے، متوسط کے لیے مقصود ہے، اور منتہی کے لیے موجود ہے. یہ مختلف کتابوں میں آپ دیکھتے ہیں، تصوف کی کتابوں میں. پانچواں معنی معبود برحق، اور یہ معنی رسول الجماعت کا معنی ہے. اگر آپ سنی ہیں، رسول الجماعت سے آپ کا تعلق ہے، تو پھر آپ کے نزدیک یہ معنی ہونا چاہیے کہ الہ کا معنی ہے معبود برحق. اور میں دلائل پہلے پیش کر چکا ہوں، معبود کی دلیل کہاں سے آئی، حق کی دلیل کہاں سے آئی، دلیل کے ساتھ میں بیان کر چکا ہوں. اور یہی معنی، ایک ہی معنی سچ ہے اور حق ہے کہ الہ کا معنی ہے معبود برحق. آئیے دیکھتے ہیں الہ کا معنی خالق، رازق، تدبیر کرنے والا کیوں غلط ہے. اس کا جواب، نمبر ایک، اس معنی کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابیں نازل نہیں فرمائی، اور نہ ہی اپنے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا. اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابیں کیوں نازل فرمائی؟ اپنے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کیوں اللہ تعالیٰ نے بھیجے؟ جتنی بھی رسول آئے ہیں، کیا وہ یہ پیغام لے کے آئے ہیں کہ جان لو تمہارا خالق مالک اللہ تعالیٰ ہے؟ یہ تو ابو جہل ابو لہب بھی جانتا تھا. اس لیے دوسرا جواب یہ ہے کہ یہ معنی توحید ربوبیت کا معنی ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی خالق مالک رازق نہیں. نمبر تین، اس معنی کا اقرار تو مشرکین عرب ابو جہل ابو لہب بھی کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اسلام میں داخل نہ ہوئے. تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ کلمہ توحید کا معنی اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی خالق رازق تدبیر کرنے والا نہیں غلط معنی ہے. آئیے دیکھتے ہیں الہ کا معنی فیصلہ کرنے والا یا حاکم کیوں غلط ہے. نمبر ایک، اس کا جواب، نمبر ایک، اس معنی کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابیں نازل نہیں فرمائی، اور نہ ہی اپنے پیارے پیغمبر علیہ وسلم مبعوث فرمائے. نمبر دو، یہ معنی توحید ربوبیت الوہیت میں شامل ہے، حاکمیت اللہ تعالیٰ کی ہے، بلکہ تینوں توحید میں، توحید ربوبیت الوہیت اور اسماء و صفات میں بھی اللہ تعالیٰ حاکم ہے، اللہ تعالیٰ حکمت والا ہے. الحاکم الحکیم اللہ تعالیٰ کا نام ہے، حکمت اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اور توحید ربوبیت میں حاکم ہے، فیصلہ اللہ تعالیٰ کے چلتا ہے، قانون اللہ تعالیٰ کا چلتا ہے. اور جب ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکا کے یہ مان لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے کوئی فیصلہ کرنے والا نہیں، تو ہم عبادت بھی کرتے ہیں. نمبر تین، یہ معنی اہل بدعت کا بیان کردہ معنی، جیسے میں نے کہا خوارج کا بیان کردہ معنی ہے. اور اہل بدعت کے جتنی میں نے علاقے میں یہ معنی بیان فرمائے، سوائے آخری معنی معبود برحق کے، یہ سارے اہل بدعت کے معنی ہیں. تو یہ معنی غلط ہے. اسی لیے ثابت ہوا کلمہ توحید کا معنی اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی حاکم نہیں غلط ہے. تیسرے نمبر پہ الہ کا معنی معبود کیوں غلط ہے، اس کا جواب، نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ
سچے اور جھوٹے معبود کو الگ الگ کرنے کے لیے اپنی کتابیں نازل فرمائی اور اپنے پیغمبر علیہ السلام سے مبعوث فرمایا. پیغمبر کیوں آئے, کتابیں کیوں نازل ہوئیں؟ اس لیے کہ میں جو بنیادی جو درس ہے, جو بنیادی پیغام ہے, کلمہ توحید کا ہے. اللہ تعالیٰ سے کوئی معبود برحق نہیں. اگر یہ معنی ہوتا کہ معبود سارے, تو پھر معبود تو بہت سارے تھے. درخت کی عبادت کی گئی, پتھروں کو عبادت کی گئی, انبیاء اولیاء کو بھی پکارا گیا ان کی عبادت کی گئی, تو پھر کون الگ الگ کر سچا معبود اور جھوٹا معبود کون سا ہے؟ کیسے پتہ چلتا؟ اللہ تعالیٰ اپنی کتابیں نازل فرمائی اور اپنے رسول علیہ السلام کو بھیجا. نمبر دو, حقیقت کے خلاف ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی وقت کسی کی عبادت نہیں کی گئی. میں نے ثابت کیا ہے قرآن مجید کی آیات سے اور صحیح احادیث سے کہ عبادات کی گئی ہیں, باطل معبودوں کو کی گئی ہیں. اللہ تعالیٰ کے سوا پکارا گیا ہے, عبادت کی گئی ہے. چاند سورج کی, درختوں کی, بتوں کی, پتھروں کی, انبیاء کی, اولیاء کی اور فرشتوں کی عبادت کی گئی ہے. نمبر تین, اس معنی میں اس بات کا پیغام ہے کہ سارے معبود صحیح اور وہ سب اللہ ہیں. اور نمبر چار, وحدت وجود اور وحدت الحلول کی طرف پہلا قدم ہے. یہ جاننا کہ سب کچھ اللہ ہے, اسے کہتے ہیں وحدت الحلول. اس سے پہلے ایک قدم ہے, اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے. تو وحدت الوجود, وحدت الحلول کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کہ لوگوں نے الہ کا معنی معبود سمجھا ہے کہ سارے معبود حق پر ہیں, نعوذ باللہ. الہ کا معنی موجود کیوں غلط ہے؟ ہاں, اس سے یہ ثابت ہوا, معبود کے معنی میں اس سے یہ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کہ کلمہ توحید کا معنی اللہ تعالیٰ کے سے کوئی معبود بر حق نہیں غلط ہے. یہ ہم نے جان لیا ہے. اس سے یہ ثابت ہوا کہ کلمہ توحید کا معنی اللہ تعالیٰ کے سے کوئی معبود نہیں, یہ غلط ہے. اس کے ساتھ برحق کا لفظ ہونا ضروری ہے. اگر صرف معبود کہتے ہیں کہ معنی درست نہیں ہے. وجوہات میں بیان کر چکا ہوں. الہ کا معنی موجود, یہ معنی کیوں غلط ہے؟ نمبر ایک, اللہ تعالیٰ نے اس معنی کو بیان کرنے کے لیے اپنی کتابیں نازل نہیں فرمائی, انہیں اپنے پیار پیغمبر علیہ السلام مبعوث فرمائے. نمبر دو, وحدت الوجود وحدت الحلول کی بنیاد ہے. اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے. پھر ایک قدم آگے بڑھے اہل بدعت اور یہ کہا کہ ہر چیز اللہ ہے, نعوذ باللہ. اور تیسرے نمبر پہ یہ کفر عقیدہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کفر اور شرک اور بدعات سے محفوظ فرمائے. اس سے یہ ثابت ہوا کہ کلمہ توحید کا معنی اللہ تعالیٰ کے سے کوئی موجود نہیں, یہ بھی غلط معنی ہے. یہ کلمہ توحید کا معنی, مفہوم, ارکان اور شروط میں نے بیان کیے اور بعض غلط فہموں کا ازالہ بھی کیا ہے. آج ہمیں محسوس ہوا ہوگا کہ ہم ایک بہت ساری خیر سے محروم تھے. ایک بڑی کمی تھی ہماری زندگی میں کہ کلمہ توحید کے معنی کو جاننا, سمجھنا اتنی آسان ہے اور ہم اس سے دور تھے, پتہ نہیں تھا, سبحان اللہ. تو آج ہم نے جان لیا کلمہ توحید کا معنی کیا ہے, صحیح مفہوم کیا ہے, ارکان اور شروط کیا ہیں. ارکان اور شروط کو جاننے کی کیا ضرورت ہے, کیا اہمیت ہے, کہ ابو طالب اور عبداللہ بن ابی بن سلول میں کیا فرق ہے. ابو جہل یہ مانتا تھا اللہ تعالیٰ واحد رازق ہے, خالق ہے, مالک ہے, کیوں مسلمان نہیں ہوا؟ ابو طالب دل سے مانا کہ اللہ تعالیٰ واحد برحق معبود ہے, لیکن زبان سے اور اپنے عمل سے اقرار نہیں کیا, تو وہ بھی کافی ٹھہرا. عبداللہ بن ابی بن سلول زبان سے بھی اقرار کر چکا, عمل سے بھی اقرار کر چکا, دل سے نہیں مانا, موافقوں کا سردار ٹھہرا, وہ بھی کفر پر مرا. لیکن سبحان اللہ, دیکھیں کہ مومن کا ایمان کا یہ تقاضا ہے کہ کلمہ توحید, ہم مسلمان ہیں, ہمارے اسلام کی بنیاد کلمہ توحید ہے, کلمہ شہادت ہے. ہم کلمہ توحید کے تعلق سے کیا ہم نے جان لیا؟ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہے. کلمہ شہادت ہم گواہی دیتے کلمہ توحید کی, اشہد ان لا الہ الا اللہ. تو دونوں میں فرق ہے نا. کلمہ توحید ہے لا الہ الا اللہ, کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ نہیں ہے. لا الہ الا اللہ کی گواہی ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ. اور شہادت میں یہ آٹھ شرطیں موجود ہیں. شہادت بنیاد علم پہ ہوتی ہے, علم کی بنیاد یقین پہ ہوتی ہے, یقین بنیاد اخلاص پہ ہوتا ہے, اخلاص سچائی کی بنیاد پہ ہوتا ہے. اور اس طریقے سے اخلاص ہے, محبت, اخلاص محبت کی بنیاد پہ ہوتا ہے, اور محبت سچی محبت کی بنیاد پہ ہوتی ہے. پھر قبول ہے, انقیاد ہے, کفر طاغوت ہے, یہ سارے کے سارے ایک لفظ اشہد میں موجود ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ
ہمیں جو ہم نے سنا ہے، جو ہم نے سمجھا ہے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی طرف دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے. آج ہم اس رمضان میں اپنا ایک مشن بنا لیں کہ جو ہم نے سیکھا کلمہ توحید ہم آگے بھی سکھائیں، لوگوں کو سمجھائیں، اپنے گھر والوں کو سمجھائیں، اپنے دوست و احباب کو سمجھائیں، اپنے قریب رشتہ داروں کو، اپنے پڑوسیوں کو سمجھائیں. ہم افطار پارٹی کرتے رہتے ہیں، اس رمضان سے انشاءاللہ ہم کوشش کریں کہ افطار پارٹی جو ہے صرف کھانا پینا نہ ہو، صرف سموسے کھجور نہ ہو. آج اس سال میں انشاءاللہ افطار پارٹی میں یہ جو پیپر آپ کے ہاتھ میں، اس کو فوٹو کاپی کریں، اپنے مہمانوں کو بھی دیں، ان کو سمجھائیں کہ آج افطار بھی کر کے جائیں اور کلمہ توحید کے صحیح مفہوم بھی ساتھ لے کے جائیں. واللہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کی وجہ سے ایک شخص کو راہ راست پہ لگا دے، تو اسے ہدایت دے دیتا ہے، تو ساری دنیا کی نعمتیں ایک طرف اور یہ خیر نعمت ایک طرف ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم عمل کے عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، قرآن و سنت پر چلنے کی، سلف صاحب رحمۃ اللہ سمجھ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کلمہ توحید پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس طرف دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے، اس پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وجزاکم اللہ خیرا.